تصویر نہیں بنا رہی میں. کیا کہہ رہی تھی؟ اوباما کے بارے میں کیا تصورات تھے آپ کے؟ کیا کہہ رہی ہوں؟ اوباما پاکستان سے نہیں آئے گا تمہیں اٹھانے کے لیے. آئی لائک اٹ اوباما. جلدی سے آؤ، مجھے اس جنگل سے لے جاؤ، بہت تنگ ہوں. ابھی تو تم کہہ رہی تھی، ہاں تم نے کہا تھا نا کہ تمہیں یہ ملک اچھا نہیں لگتا. I hate this Pakistan third class media and hukumat. I don't like this. Media نے تمہارا کیا بگاڑا بھائی؟ میڈیا والے بھی جھوٹ بولتے ہیں. کیوں؟ انٹرویو کوئی لیتے ہیں، آگے کوئی دے دیتے ہیں. تو میں نے کہا 20 روپے دوں گی تو دوں گی نا. آپ میڈیا ہو؟ نہیں، ٹرائی کر رہی ہوں. ہو سکتی. اچھا تو یہ جیولری تم پہنتی ہو؟ دکھانی ہے دیکھنے والا تو ہے کوئی نہیں. میرا بھی دل کرتا میں بھی باجی اپنی بیٹی کا جیسے فگر کے اوپر نا ایک خوبصورت سی ساڑی پہنوں، اپنے بالوں کو ایسے کھول دوں، جائے نکال دوں، اپنی آنکھوں میں باجی بھی خاصا جیسے کاجی لگاؤں، دیودا جیسی جیولری پہنوں. تمہیں پاکستان میں کوئی ایکٹر نظر نہیں آتا؟ سارا انڈیا اکٹھا کیا ہوا. آئی ہیٹ دس پاکستان تھرڈ کلاس ایکٹر سیما اینڈ نرگس اینڈ دیدار خوشبو. یہ کوئی ایکٹر ہیں؟ یہ تو لوکل باجی تو آئے پہ ہیں. ایکٹر تو باجی دیکھنے کو نہیں ملتی، اور یہ تو گلیوں محلوں میں شادیوں پہ ناچتی ہیں. ایکٹر کبھی ایسا کرتی ہیں؟ صحیح بات. ان کے گھر میں جو مرضی چلا جائے، جیسے مرضی چلا جائے. گھر گھروں میں تو اجازت لینی پڑتی ہے ان کو، وہ ملتی نہیں ہے. تمہیں ہالی ووڈ کی اسٹار ہے؟ بالی ووڈ کی نہیں ملتی، ہالی ووڈ کی مل جاتی ہے. ہالی ووڈ کی بھی نہیں ملتی، یہ تو گلیوں میں مل جاتے. ہالی ووڈ اور بالی ووڈ میں کیا ڈفرینس ہے، فرق کیا ہے ان کا؟ باقی ایک اسٹینڈرڈ ہے، ایک معیار تو ہے نا ان لوگوں کا. ان کا کیا ہے؟ تو تمہاری لگتا ہے 10,000 روپے دو تو میرے دوست کو شادی پہ لے آؤ. تمہارا نام، تمہارا نام کیا ہے؟ میرا نام چاندنی. ہائے چاندنی، کتنا پیارا نام ہے تمہارا. اچھا تو 20 روپے دو، کتنے دو؟ اونلی 100. اتنے سستے میں؟ کوئی بات نہیں، میری اوقات اتنی ایک مانگنے والی. تمہیں ٹاپس لینے یہاں سے؟ نہیں باجی. کیوں، لے لو کچھ، لے لو، میرا بھی چل جائے گا. نہیں باجی، وہ انگوٹھی چاہیے؟ میرے پاس بہت زیادہ پڑے، لیکن پہنے کو کس کو دکھاؤں گی باجی میں؟ یار تم خود تو کہہ رہی ہو بپاشا اور پتہ نہیں کس کا نام لے رہی ہو ابھی. بوائے فرینڈ ملے گا ابھی تو ریویوز کے لیے کروں گی نا. اب میں یہ چیزیں پہن کے لڑکیوں کو دکھاؤں گی. تمہیں بوائے فرینڈ چاہیے؟ مجھے نہیں چاہیے باسی، اس ملک میں بوائے فرینڈ بھی جھوٹے ہیں. سیاسی بات ہے، ڈیوس دے دیا. کہاں ملک ہے یہ؟ ڈیوس دے دیا، ڈیوس تو ہر جگہ کا ہے. پاکستان میں ڈیوس ایسے ہیں باجی جیسے پتہ نہیں کس سواد کا کام ہے. لڑکوں کا ذرا سینس نہیں کہ کسی کی زندگی تباہ ہو سکتی. تو لڑکے کی بھی تو ہوتی ہے نا تباہ. یہی تو میں کہہ رہی ہوں، لڑکوں کی کیا ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی. نہیں، تمہاری ہوئی کبھی؟ ہوئی تھی بس بس. ہائے میں سب کے کب ہائے. گجرا والے کا تھرڈ کلاس گجرا والے. تو تمہیں کیسے کہا تھا گجرا والا جاؤ؟ نہیں وہ ادھر آیا تھا، وہ میری مور جیسی چال کے پیدا ہو گیا تھا. دیٹس انف آئی تھنک. ہائی ایوری ون، ان شاء اللہ. تو وہ کہتا تھا یہ میں ایک سیمت ہے جو پہنی ہے، پہنی تھی نا. تو وہ کہتے یہ نہیں اچھی، تم وہ لاچا جیسے نرگس پیگا مت رہتے ہیں. انڈین ایکٹر دکھانا تھا میں نے اس کو کہا تھا، لیکن وہ پنجابی کلچر کے ہیں نا لوگ، تو ان چیزوں پہ کیا ہوتا ہے، اس کیا تمیز، مینی کور کیا ہوتا ہے، پیڈی کور کیا ہوتا ہے. ان کو بس یہ پتا ہے گاؤں کی عورتوں کو کہ یہ میک اپ ہے. ہاں جی، ان کو یہ نہیں پتا لپسٹک میں، لپ گلوز میں، لپ کلر میں فرق ہوتا ہے، ان کو تو یہ نہیں پتا. بس یہ ہاں جی سوچی ہے بس لگا دی. اچھا تم نے مینی کیور کرا ہوا ہے؟ نہیں ابھی کرواؤں گی باجی. اچھا کتنے پیسے لگیں گے؟ ہاں اس پہ جاؤں گی نا میں، اس پہ باجی ایک میں نے لڑکی کے ساتھ سیٹنگ شروع کی ہوئی ہے. اگر وہ آ جائے تو کرواؤں گی، نہیں آیا تو بھاڑ میں جائے. آئی ہیٹ دس مرد، آئی ڈونٹ لائک دس. یو ہیٹ دس مرد ایز ویل؟ مجھے یہ بالکل پسند نہیں ہے باجی. اچھا جی، آئی واز ٹرائنگ ٹو شو یو سم تھنگ ڈفرنٹ ہیئر اینڈ آئی ہیو جسٹ سین سم تھنگ، آئی تھاٹ آپ کو بھی دکھاؤں. ہاں سب دیکھیں اینڈ آئی ایم شیور یو آل انجوئنگ دس ویری شارٹ کلپ. ویل دیٹ واز ان ویری شارٹ. اور میڈیا میں نہیں دے رہی ہوں، میڈیا خود لے لے گا. ہائی کیوں اور بنا لینا میرا کیوں؟ اچھا چل کر لے پھر. نہیں مجھے تو ٹائم دو نا، ایسی تیار ہو کہ تمہارے سامنے آؤں. اوئے کہوں گی تو باقی میڈیا کو اس کی ضرورت ہے.
میرے سامنے کیوں تیار ہو گیا آپ کے مجھے کیا خلاف کچھ کہنا ہے نواز شریف کے خلاف کچھ کہنا ہے ان باتوں کا مجھ سے کچھ لو نا وہ میرا کیا بگاڑیں گے نواز شریف اور عمران خان کے اگینسٹ کچھ بولنا چاہتی ہو ان کے بارے میں باقی سب کچھ بولنا چاہتی تمہیں گندے گندے میسج تو نہیں بھیجے اس نے گندے انہوں نے کیا I was quite bored today. جو نہیں سوچ سکتا وہ عوام کے بچوں کا کیا فیوچر سوچے گا چلے جی یہ تھی چاندنی اور چاندنی سے ہم نے خوب سی بات کی ہے اور ہوپ ٹو سی یو چاندنی اگین پھر ان شاء اللہ کبھی ملاقات ہوگی اور تمہیں میں کتنے پیسے دوں اس کو کتنے پیسے دوں گی کہہ رہی ہے 100-200 روپے دے دو اچھا کسی انٹرویو لینا ہوا تو یہ ہوتی ہے کون سا ڈریس پہنو ابھی تو تم اتنی خوبصورت لگ رہی ہو نہیں یہ تو رف والے پہن لوں اچھا جی جب آپ نے اس کو انٹرویو کرنا ہوگا نا تو یہاں پہ صدر بازار میں آ کے ضرور ملنا ہے اس سے اور ہوپ ٹو سی یو آل اگین اینڈ ان شاء اللہ فار ناؤ اللہ حافظ یہ کب آئے گا